हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एनके स्टडी यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में उर्दू के 10वीं क्लास का द्रक्षा का पहला चैप्टर हम्द खुदाए अज़्ज़वजल के बारे में पढ़ेंगे। तो इससे पहले कि हम उर्दू ज़बान की शुरुआत कर रहे हैं, तो हम सबसे पहले हम उर्दू ज़बान की बेसिक जानकारी हासिल करेंगे कि ज़बान जैसे हिंदी इंग्लिश ज़बानें हैं, उसी तरह से उर्दू भी एक ज़बान है। ठीक है, तो उर्दू ज़बान के भी दो हिस्से हैं। एक हिस्सा है नज़्म का और दूसरा हिस्सा है नस्र का। तो नज़्म में क्या होता है कि वो अशारिया कलाम लिखे जाते हैं, यानी कि दो दो मिसरे का शेर लिख करके जो है नज़्म बनाया जाता है। और नस्र में जो है वह लाइन बाय लाइन हम लोग लिखते हैं, जिसे जैसे हिंदी में गद और पद होता है, इंग्लिश में प्रोज एंड पोएट्री होता है, उसी तरह से उर्दू में नस्र और नज़्म है। तो नज़्म के अंतर्गत जो है हम्द आते हैं, नात आते हैं, गज़ल है, मरशिया है, गीत है। उसी तरह से नस्र के अंदर अफसाना है, नाविल है, मजमून है, खतूत है, ड्रामा वगैरह आता है। आगे हम लोग देखते हैं कि हम्द किसे कहते हैं। ये आपके क्लास 10वीं के उर्दू का सबसे पहला चैप्टर है, जिसमें जो पहला चैप्टर है वो हम्द है। तो हम्द किसे कहेंगे कि ऐसा नज़्म जिसमें अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाती है, उसको हम्द कहते हैं। यानी खालिक़े कायनात अल्लाह, जिसने इस दुनिया को पैदा किया, सारी कायनात को पैदा किया, हर मखलूक को उसने पैदा किया, तो उसकी तारीफ़ और तौसीफ़ बयान करना इंसान के बस की बात नहीं है। लेकिन फिर भी इंसान जो है वह उसकी हम्द व सना करता है, यानी उसकी तारीफ़ बयान करने की कोशिश करता है, उसको गिनाने की कोशिश करता है। तो शायर जिस नज़्म में अल्लाह की तारीफ़ बयान करे, यानी अल्लाह की खूबियों को गिनाने की कोशिश करता है, उस नज़्म को हम्द कहा जाता है। ठीक है, और उसके बाद जो दूसरा है वह है नात किसे कहते हैं। तो ऐसा नज़्म जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है, अल्लाह के रसूल को की तारीफ़ जिस नज़्म में शायर बयान करता है, उस नज़्म को नात कहते हैं। उसी तरह से एक नज़्म का ही किस्म है मुनक़बत, यानी ऐसा नज़्म जिसमें औलिया अकराम और सूफ़ी अकराम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए, यानी ना अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर जो इस्लाम के जो वली अल्लाह हैं, यानी जो बड़े मुफ़क्किर लोग हैं, अगर उनकी तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है तो उसको मुनक़बत कहा जाता है। उसके बाद है कसीदा। तो कसीदा ऐसे नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी बादशाह का या किसी ख़ास शख्स की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है। अब हम लोग जो शुरू कर रहे हैं वह है पहला जो नज़्म हमारा हम्द है किताब में, उसके मुसन्निफ़ हैं शबनम कमाली। तो शबनम कमाली जो है, इनका ताल्लुक़ बिहार के सीतामढ़ी ज़िले से है। आप जो है वह एक बहुत बड़े शायर हैं उर्दू अदब के। आपका नाम मुस्तफ़ा रज़ा है, असल नाम क्या है? मुस्तफ़ा रज़ा है। और शबनम जो है तखल्लुस है। तखल्लुस किसे कहते हैं कि शायर जब अपना नाम अपने लिखे हुए अशआर में, यानी हम्द में या नात में या गज़ल में, जो भी जैसा भी वो नज़्म लिखता है, तो उसके आखिरी मिसरा में जो शायर अपने नाम का जिस हिस्सा को इस्तेमाल करता है उसको तखल्लुस कहते हैं। तो शबनम कमाली का जो असल नाम है मुस्तफ़ा रज़ा है, लेकिन शबनम जो है वह तखल्लुस करते हैं, यानी ये जब अपने हम्द या नात लिखते हैं तो अपने नाम का हिस्सा यानी शबनम ये उस नज़्म के आखिरी मिसरा में इस्तेमाल करते हैं। तो शबनम इनका तखल्लुस है। शबनम कमाली की पैदाइश 22 जुलाई 1938 को, याद रख लीजिएगा, 22 जुलाई 1938 को पुखरैरा ज़िला सीतामढ़ी में हुआ। शबनम कमाली की पैदाइश कहाँ हुई? 22 जुलाई 1938 को सीतामढ़ी के पुखरैरा गांव में हुआ है, ज़िला सीतामढ़ी में। आपके जो लिखे हैं, आपने कई सारे शायरी मजमूए लिखे हैं, उनमें जो ख़ास शायरी मजमूए हैं वह है अनवार अक़ीदत, रियाज़ अक़ीदत, ज़ियाए अक़ीदत, फ़िरदौस अक़ीदत, शोहबाए अक़ीदत। ये काफ़ी मशहूर जो है वह आपके काफ़ी मशहूर ये हैं।
آپ کی جو تخلیق ہے ان میں کافی مشہور شعری مجموعے ہیں یہ سارے۔ آگے ہے کہ آپ کا جو نظم، آپ کا جو حمد ہے ہمارے نصاب میں شامل ہے حمد خدائے عز و جل، یعنی کہ آپ نے جو ایک حمد لکھا ہے، اللہ کی تعریف بیان کی ہے اس حمد میں، وہ حمد ہم لوگ ابھی پڑھیں گے، حمد خدائے عز و جل۔ اس حمد میں آپ نے اللہ کی تعریف بیان کرنے کی کوشش کی ہے اس طرح سے کہ خالق دو جہاں ہے تو، عزت ذوالجلال ہے، یکتا ہے تیری ذات پاک، عالی اور بے مثال ہے۔ یعنی اللہ جو ہے وہ دونوں جہاں کا خالق ہے، اور خالق ہے یعنی دونوں جہاں کو پیدا کرنے والا ہے، اور اس کی ذات پاک جو ہے وہ بالکل اکیلا ہے، یعنی اس کی ذات کا کوئی دوسرا شریک نہیں ہے، اور نہ اس کی ذات کا کوئی مثال ہے، اس کی ذات کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی ہے۔ آگے انہوں نے لکھتے ہیں کہ تیرے ہی باب فیض سے ملتا ہے دو جہاں کو رزق، یعنی اللہ کے ہی فیض کے دروازے سے، باب مطلب ہوتا ہے دروازہ، کہ تیرے ہی باب فیض سے ملتا ہے دو جہاں کو رزق، اور سب کی حیات و موت کا مولا تجھے خیال ہے۔ اور انسان، حیوان، پرندے چرندے جتنے بھی ہیں اس سب کے ایک ایک کو جو ہے رزق دینے کا کام اللہ کرتا ہے، اور سب کی زندگی کا، اس کی حیات کا، اس کے موت کا، سب کا خیال اللہ رکھتا ہے۔ آگے کہتے ہیں شاعر کی قدرت خاص کا تیری عکس بزم کائنات، یعنی تیری جو عکس ہے، یہ تصویر ہے، اس کائنات میں دکھتی ہے قدرت خاص میں، کون و مقام جلوہ گر تیرا ہی ایک جمال ہے، قائم ہے تیرے حکم سے آج بھی نظم زندگی، تیرے سوا کہیں ملے تو یہ زندگی محال ہے۔ کہہ رہا ہے کہ تیرے ہی حکم سے آج یہ نظم زندگی، یعنی زندگی کا جو یہ نظام ہے آج تیرے ہی حکم سے قائم ہے، اور اگر اے اللہ تجھ کو چھوڑ کے اگر کہیں اور یہ زندگی ملتی ہے تو یہ زندگی ممکن نہیں ہے بلکہ ایک محال ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے زندہ رہ لینا محال ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ صاحب عقل و فہم کو ناز ہے تیری ذات پر، نام سے تیرے دو جہاں واقف حال و قال ہے، یعنی جو عقل والے لوگ ہیں ان کو تیری ذات پہ ناز ہے، یعنی جو عقل والے لوگ، جو دانشور لوگ ہیں وہ تیری ہی ذات سے ناز کرتے ہیں، یعنی تیرے دیے ہوئے علم سے وہ دنیا میں حکومت کر رہے ہیں تو تیری ہی ذات پہ وہ ناز کر رہے ہیں، اور تیرے نام سے دونوں جہاں جو ہے واقف حال و قال ہے۔ آگے شاعر کہتے ہیں کہ لاکھ برس اگر کوئی حمد و ثنا تیری کرے، یعنی اگر ایک لاکھوں سال بھی کوئی حمد و ثنا یعنی اللہ تیری تعریف ہی کرے، کوئی بھی انسان یا کوئی بھی پرندے چرندے جو بھی حیات جن کے اندر زندگی ہے، جان ہے، وہ اگر لاکھوں برس کوئی حمد و ثنا کرے، ہو سکے حق ادا تیرا ممکن نہیں محال ہے۔ تو یہ پھر بھی اگر کوئی لاکھوں برس حمد و ثنا کر کے یہ کہے کہ اے اللہ ہم نے تیرا حق ادا کر دیا، تو یہ ممکن نہیں ہے بلکہ محال ہے۔ کوئی 1,00,000 برس بھی اللہ کی حمد و ثنا کر کے اس کا حق ادا نہیں کر سکتا ہے۔ ظلمت دہر میں نور شہر کی ہے تلاش، ظلمت یعنی دہر میں اس دنیا کے اندھیرے میں جو ہے ایک روشنی کی تلاش ہے، ظلمت دہر میں نور شہر کی ہے تلاش، لطف و کرم کا ایک نظر مولا یہ عرض حال ہے۔ اللہ سے عرض کیا جا رہا ہے کہ تو اپنے لطف و کرم کا ایک نظر ہم پر بھی ڈال دے۔ آگے کہتے ہیں شاعر شبنم کمالی کی مقصد نیک میں صدا کر دے ہمیں تو کامیاب، یعنی ہمارا جو نیک مقصد ہے اللہ ہمیں تو اس میں کامیاب کر دے۔ تیرے حضور خاص میں اپنا یہی سوال ہے، اور اے اللہ تیرے حضور خاص میں میرا یہ ایک سوال ہے کہ تو ہمیں ہمارے نیک مقصد میں کامیاب کر دے۔ اب یہ اس حمد کا آخری جو مصرع ہے، اسی مصرع میں دیکھیے آپ کو بتائیں پیچھے تخلص، تو شاعر جو ہے شبنم کمالی اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں، شبنم یعنی اپنے نام کا حصہ شبنم استعمال کر رہے ہیں کہ شبنم بے نوا کو بھی دے دے عروج بندگی، یعنی شبنم جو یہ تیرا بندہ ہے، عروج مطلب ہوتا ہے ترقی یا بلندی، تو اس کو بھی عروج بندگی دے دے، یعنی بندگی کرنے میں ترقی دے۔ اے اللہ یہ صرف تیری ہی بندگی کرتا رہے، ایسی ترقی دے ہمیں۔ فکر و طلب کی راہ میں آج یہ پائمال ہے، تو فکر و طلب کی راہ میں آج جو ہے یہی ایک ہمارا پائمال ہے، تم سے مانگ رہے ہیں۔ اس طرح سے یہ حمد جو ہے، حمد خدائے عز و جل، جس میں شبنم کمالی جو ہے وہ اللہ کی
تعریف کو گنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ دونوں جہاں کا پالنے والا ہے اور وہی ہے جو دونوں جہاں کو پیدا کیا ہے، وہی ہے جو سب کو رزق دیتا ہے، وہی ہے جس کو سب کے حیات موت کا خیال ہے، وہی ہے جو نظام زندگی کو قائم رکھے ہوا ہے، اور وہی ہے جو زندہ مردہ سب کا اسی کو خیال ہے، اور اس کے سوا کہیں زندگی گزارا نہیں کیا جا سکتا ہے، اور جو کوئی لاکھ برس بھی حمد و ثنا کرے پھر بھی اللہ کا حق ادا ہو جائے ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس طرح سے اور آخر میں وہ دعا کرتے ہیں کہ ہم کو بھی اے اللہ مقصد نیک میں تو ہمیں کامیاب کر دے، اور تیرے حضور خاص میں یہی اپنا سوال ہے کہ اللہ تیرے سے یہی سوال ہے کہ تو ہمیں ہمارے مقصد نیک میں کامیاب کر دے۔ اگلے ویڈیو میں ہم اسی چیپٹر کا MCQ یعنی آبجیکٹیو کوشچن جو ہے وہ لے کر کے آئیں گے۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھے ہیں تو دوستوں کے بیچ بھی شیئر کر دیجئے تاکہ اردو جو 100 نمبر کا سوال بہار بورڈ میں آتا ہے اس میں سے اچھا نمبر حاصل کیا جا سکے اور اردو کی بہترین تیاری ہو سکے، اس لیے دوستوں کے بیچ بھی اس کو شیئر کر دیجئے۔